مسموم زینب کے قتل کا جتنا بھی دکھ کیا جائے کم ہے، اور اس قتل کے احتجاج میں دو شہریوں کی جان گئی وہ اس سے بھی زیادہ دکھ کی بات ہے، اور جس کورٹ کے فیصلہ آباد میں ایک بچے کو اغوا کر کے اس کے ساتھ زیادتی کی گئی اور مار دیا گیا، یہ قابل افسوس ہے۔ آج ہم کس طرف جا رہے ہیں، یہ ظلم کی انتہا، حکومت کو اس کا نوٹس لینا چاہیے اور مظلوموں کو گرفتار کر کے قرار واقعی سزا دینی چاہیے تاکہ آئندہ ایسے واقعات نہ ہو سکے۔